ब्यूरो चीफ कामरान खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर आज पाकिस्तान ने जो है ईरान को भरपूर जवाब दिया है, तो सर आप कैसे देख रहे हैं, अब आने वाला फ्यूचर क्या है और जवाब कैसा दिया गया? जी बिल्कुल, देखिए बहुत ही बरवक्त जवाब है। गुज़िश्ता रोज़ जो था सिफारती सतह पर जवाब दिया गया था, जब उनके डिप्लोमेट को ये कहा गया था कि जी आप वापस ना आएँ, और हमने अपने डिप्लोमेट को यानी ईरान में अपने सफ़ीर को ये कहा था कि आप वापस आ जाएं, यानी एक तरह से सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता करने का इशारा दिया गया था। तो आज जो है, कल सिफारती सतह पर ये हुआ था, आज बाकायदा तौर पर एक काइनेटिक जो है वो जवाब उनको दिया गया है, जिसमें कि दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर कार्रवाई की गई है, और उसमें वो दहशतगर्द जो कि पाकिस्तान से थे, और जिनको ये कहा जा रहा है कि ये बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और कलअदम बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के कारकुन थे, इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की है। और इनको ईरान में सरपरस्ती हासिल थी, ईरान में ये छुपे हुए थे, पनाह ली हुई थी इन्होंने, इन दहशतगर्दों ने। तो पाकिस्तान ने इनके खिलाफ जो है ये काइनेटिक जो है वो हमला किया, और उसमें इन दहशतगर्दों के ठोस शवाहिद मिलने के वहां मौजूदगी के बाद बाकायदा तौर पर इनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए इनको जहन्नुम वासिल किया है। और इस हवाले से ये भी बड़ी अहम बात है कि इसमें कोई कोलैटरल डैमेज जो है वो ईरान को नहीं पहुंचाया गया, यानी ये सिर्फ इंटेलिजेंस की जो इंफॉर्मेशन थी उसकी बुनियादों पर यह कार्रवाई की गई, और इसमें कोई सिर्फ इन्हीं दहशतगर्दों को निशाने पर बना लिया गया, और कोई इसके खिलाफ जो था, इसीलिए एक इंतहाई पेचीदा ऑपरेशन था। और इसमें कहा जाए कि ये मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना महारत का मुंह बोलता सबूत है। और चूंकि पाकिस्तान अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करता है और करता रहेगा, इसलिए ये ज़रूरी था कि इन दहशतगर्दों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाती। और ये एक पेचीदा ऑपरेशन था जो कि इंतहाई महारत के साथ और अस्करी महारत के साथ हमारी अफवाज ने इसको अंजाम दिया है। और सबसे अहम बात यह है कि इसमें कोई कोलैटरल डैमेज जो है वो उनको नहीं पहुंचाया गया, वहाँ की कोई सिविलियन आबादी जो है वो इससे मुतासिर नहीं हुई, उनको कोई इसके अलावा नुकसान नहीं पहुंचा। सिर्फ ये टारगेटेड ऑपरेशन था। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने बताया कि ये हमारे दहशतगर्द हैं जिनका ताल्लुक BLA से है और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट से है, इसलिए इनको चूंकि वहां पर पनाह दी गई थी, ये वहां पर पनाह लिए हुए थे, जरूरी था कि इनका कलाखामा किया जाता। और पाकिस्तान ने इस हवाले से भरपूर कार्रवाई करते हुए एक बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में और टारगेटेड ऑपरेशन किया है, जिसमें कि इन दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया है। और मैं फिर कहूंगा कि इसमें कोई कोलैटरल डैमेज जो है वो ईरान को नहीं पहुंचाया गया, उनकी कोई सिविलियन पॉपुलेशन मुतासिर नहीं हुई, इसके अलावा कोई उनका माली नुकसान जो है वो उस हवाले से नहीं हुआ। जी बिल्कुल कामरान साहब, पाक फौज जो है वो जवाब देना अच्छी तरह जानती है। अभी हमारी कामरान खान साहब, ये वकार खान साहब से भी हमारी बात हो रही थी, और उन्होंने भी एक चीज़ को उन्होंने हाईलाइट किया, सोशल मीडिया पर जो नेगेटिव कंपेन चलाई गई है उसका काफ़ी, यानी कि इस चीज़ का नुकसान हुआ है कि उनको समझना चाहिए इस चीज़ का, ये कोई छोटा मोटा मसला नहीं था, काफ़ी बड़ी एक अप्रोच थी जो पाकिस्तान को करनी थी, तो जवाब भी दिया गया। तो आपको नहीं लगता सर इस तरह की नेगेटिव कंपेनिंग जो है वो बंद होनी चाहिए पाकिस्तान में? जी बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए जी। ये चूंकि कौमी सलामती के अमूर हैं, ये मुल्की सलामती से मुताल्लिक मामलात हैं, और मैं आपको बता दूं कि हमारा जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, यानी जो हमें आईनी हक हासिल है अपने इजहार राय का आर्टिकल 19 के तहत, उसमें जो कदगने हैं या उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, उसमें ये भी है कि फॉरेन पॉलिसी से मुताल्लिक आपको ये जो है ना वो बहुत मोहतात होना पड़ता है। यानी जो बैनुल-अक़वामी अमूर हैं हमारी खारजा पॉलिसी से, और हमारे जो दीगर ममालिक के साथ अक़वाम आलम में हमारे ताल्लुकात हैं, उनके ऊपर बात करना जो है वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में उस तरीके से नहीं आता। तो ये जितनी भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है या नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसके हवाले से ये बाकायदा तौर पर आपके जो एक आईनी एक प्रोविजन है उसकी खिलाफ वर्जी की जा रही है। तो इसलिए ये नहीं होना चाहिए। और चूंकि ये मामलात वो हैं जो हमारी इलाकाई सालमियत के साथ, मुल्क की सालमियत के साथ, और इनके मुल्क की जो बका है उसके साथ जुड़े हुए होते हैं, हसास मामलात होते हैं। इसमें हर किसी को ये आज़ादी नहीं होती कि वो अपनी जो है वो राय का इजहार करता रहे।
دیکھیے گزشتہ روز بھی جو ہمارے وزیر خارجہ تھے ان کی اور ایرانی وزیر خارجہ کی ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی تھی، اور اس میں باقاعدہ طور پر یہ ان کو بتا دیا گیا تھا پہلے ہی ہمارے وزیر خارجہ کی جانب سے کہ پاکستان اپنی بقا، سلامتی اور سوورنٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا، اور اگر کوئی اس قسم کی کوئی ایگریشن یا اس قسم کا مظاہرہ ہوتا ہے تو اس کا ہم بھرپور صلاحیت بھی رکھتے ہیں اور اس کا عملی مظاہرہ بھی کرتے ہیں، اور آج ہم نے یہ عملی مظاہرہ جو ہے وہ کر کے دکھایا ہے۔ اگرچہ ایران ایک برادر ملک ہے اور پاکستانی عوام ایرانی عوام کے لیے بہت ہی عزت اور محبت رکھتے ہیں، لیکن ہمیشہ دہشت گردی کی لعنت سمیت مشترکہ چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بات چیت پر ہی زور دیا گیا، لیکن جب معاملات جو ہیں وہ اس سے آگے نکل جائیں تو ایسی صورت میں جو عملی طور پر اقدامات کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ کل جو ہوا تھا وہ آپ نے دیکھا کہ کل سفارتی سطح پر ایک رد عمل جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے آیا تھا، اور اس کے بعد آج جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اینٹ کا جواب جو ہے وہ پتھر سے دیا گیا ہے، اور ایک بھرپور جواب جو ہے وہ دیا گیا ہے، لیکن یہ جواب جو ہے یہ صرف ہم نے محدود رکھا ہے، ہماری افواج نے صرف جو ہمارے وہ دہشت گرد جن کو کہ غیر قانونی، غیر آئینی اور غیر اخلاقی طور پر ایران نے پناہ دے رکھی تھی اور وہ ایران میں پناہ گزین تھے، ان کو صرف ٹارگٹ کر کے ختم کیا گیا ہے۔ کامران خان، آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ایران اور پاکستان کے تعلقات اب پہلے جیسے بہتر ہو سکیں گے؟ دیکھیے ابھی بھی گزشتہ روز بھی جو پاکستانی وزیر خارجہ اور ایرانی وزیر خارجہ کے درمیان جو بات چیت ہوئی تھی اس میں یہی بات تھی، اس کا جو اعلامیہ جاری کیا گیا فارن آفس کی جانب سے، اس میں بھی یہ بات کی گئی تھی کہ ہم نے اپنی بقا، اپنی سالمیت اور اپنی سوورنٹی کے لیے ان کو یہ باور کرایا تھا ایران کو کہ پاکستان جو ہے وہ اس قسم کی کوئی در اندازی اگر ہوتی ہے، کوئی اگریشن ہوتا ہے، کوئی بھی جارحیت ہوتی ہے، بیرونی جارحیت کسی بھی جانب سے، تو پاکستان یہ حق محفوظ رکھتا ہے کہ وہ اس کا بھرپور جواب دے، اور یہ بات ایران کو باور کرا دی گئی تھی۔ اور اس حوالے سے جو آج کا یہ جو آپریشن ہے یہ بھی ایک ٹارگیٹڈ آپریشن ہے، اس کا مقصد جو تھا وہ کسی کی سول پاپولیشن کو یا اس کی سول جو ان کی ہے اس کو نقصان پہنچانا نہیں تھا۔ یہ ہم نے انہیں بتایا کہ ہمارے دہشت گرد ہیں، ہمارے سے تعلق رکھنے والے، یعنی جن کا کہ تعلق یہاں جو ہمیں مطلوب ہیں، یہ وہاں پر ایران میں پناہ لیے ہوئے ہیں، اور ہم نے ان کو صرف ٹارگٹ کیا اور ان کے اوپر حملہ کر کے یہ بتایا کہ ہم اس قسم کی جو انٹیلیجنس بنیاد پر کی جانے والی کارروائیاں ہیں ان میں ہمیں ملکہ بھی حاصل ہے، ہم اس میں بھرپور صلاحیت بھی رکھتے ہیں، اور دہشت گردوں کے سمیت مشترکہ جو چیلنجز ہیں اس کے اوپر بھرپور ہماری کارروائی جو ہے وہ کرنے کی صلاحیت بھی ہے، اور اس کا عملی مظاہرہ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ آج ہوا ہے۔ تو دیکھیں یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتا ہے۔ پہلے ہوا یہ کہ پہلے ہم نے جب یہ ان کی طرف سے جارحیت ہوئی ہے تو پہلے مرحلے میں ان کے جو یہاں پر تھے ڈپلومیٹ، ان کو یہاں پر بلایا گیا تھا، اور چونکہ ایران کے پاکستان میں جو سفیر ہیں وہ اس وقت ایران میں ہی واپس گئے ہوئے ہیں، تو یہاں پر جو ان کے قائم مقام تھے ان کو بلایا گیا تھا فارن آفس میں، جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے ان سے بھرپور احتجاج کیا گیا تھا، انہیں احتجاجی مراسلہ جو ہے وہ بھی تھمایا گیا تھا، اور بتایا گیا تھا کہ یہ آپ کی جانب سے جو کارروائی ہوئی ہے اس کے اوپر جو کہ بلا اشتعال ہے، اس لیے اس کے اوپر بھرپور احتجاج جو ہے وہ انہیں بتایا گیا۔ یہی ڈپلومیٹک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر دوسرے مرحلے میں پھر یہ ہوا تھا کہ ہم نے اپنا سفیر واپس بلانے کی بات کی تھی، اور ان کے سفیر کو یہ کہا تھا کہ آپ ابھی واپس نہ آئیے، یعنی ایک قسم کی ناراضگی کا اظہار تھا، احتجاج تھا، جس میں یہ کہا گیا کہ جی آپ ہم سفارتی تعلقات ابھی برقرار نہیں رکھ رہے۔ تیسرا مرحلہ جو تھا وہ آج ہوا، جس میں کہ باقاعدہ ایک کائنیٹک کارروائی کی گئی، اور جو صرف ہمارے مطلوبہ دہشت گرد تھے ان کو ہم نے ٹارگٹ کر کے ان کو کیا، اور اس میں کوئی اس کے علاوہ سول پاپولیشن پر حملہ نہیں ہوا، کسی کو اور کوئی اس کو نقصان جو ہے وہ نہیں پہنچا۔ تو ابھی تک جو ہمارے طرف سے جو رد عمل ہے وہ فطری بھی ہے اور ضرورت کے مطابق بھی تھا، اور اپنی صلاحیت کے ہوتے ہوئے اس کو استعمال کرنا جو تھا وہ بھی ضروری تھا۔ تو یہاں پر وہ ہے، باقی ابھی دیکھیے کہ یہ جو تعلقات معمول پر آنے والی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان ہمارا
برادر ملک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں ہے، تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے اس سے ایک اچھے روابط جو ہے وہ رہے ہیں ایران کے ساتھ، اور یہ عوام، پاکستان کی عوام اور ایرانی عوام جو ہیں باہم عزت اور محبت کے جذبات رکھتے ہیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ کوئی کسی کو ہم ہمیشہ کے لیے دشمن مانگ لیں. یہ پالیسی ہوتی ہے، فورن پالیسی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس انداز میں تعلقات جو ہیں وہ چلانے ہیں، کس انداز میں تعلقات ختم کرنے ہیں اور کس انداز میں تعلقات برقرار رکھنے ہیں.